अस्सलाम वालेकुम। प्रॉपर्टी विजन टीवी के साथ मैं हूं अहमद अकील। किताबें हमारी ज़िंदगी में बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं और दुनिया के जितने भी अमीर लोग हैं या बहुत बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, बिल गेट्स को ले लीजिए, वॉरेन बफे को ले लीजिए, मार्क जुकरबर्ग को लीजिए, एलन मस्क ले लीजिए, जेफ बेजोस ले लीजिए, किसी का भी आप नाम लेंगे वो किताबें पढ़ने के शौक रखते हैं और किताबें पढ़ने में बहुत किताबें पढ़ते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम जब तक किताबें नहीं पढ़ेंगे, ये गारंटी बात है कि हम बहुत बड़ी कामयाबी नहीं हासिल कर सकेंगे। एक छोटी मोटी कामयाबी होगी। किताबें क्या देती हैं हमें? किताबें हमें विजन देती हैं, किताबें हमें सोच देती हैं, किताबें असल में जो हमारा ब्रेन है ना, इसको खोलती हैं, होराइजन को बड़ा करती हैं। और किताबें जो पढ़ना है वो बेसिकली इंसान को रिफाइन करता रहता है, उसका अपग्रेड वर्जन आता है सामने। तो सवाल ये पैदा होता है कि इतनी ज़रूरी चीज़ है तो हम कैसे पढ़ना शुरू करें, क्योंकि हमारी आदत नहीं है किताबें पढ़ना, हमें बड़ा मसला होता है, कंसंट्रेट नहीं कर पाते। तो किसी भी हैबिट को सीखने के लिए बेहद ज़रूरी होता है कि हम उस हैबिट को इम्फसाइज करें और उसको हम तहिया करें कि हमने ये आदत सीखनी है। उसका एक तरीका है, उसको एक चैनलाइज करने का तरीका है। पहले मैं बता दूं कि आदत क्या होती है। दरअसल आदत ये होती है कि कुछ भी करने के लिए ना, जब हमारा ब्रेन को नया करता है ना, तो उसको बड़ी कोशिश करनी पड़ती है, मेहनत करनी पड़ती है, इसलिए वो कुछ नया करना चाहता नहीं है। लेकिन आदत जो होती है ना हमारी, वो करता चला जाता है उसी तरह से और उसको आसानी होती है, उसके मेंटल मैप्स बने होते हैं, बस उस सिचुएशन के अंदर उसने रिएक्ट कर देना होता है, क्योंकि उसे पता होता है, यानी सीखा हुआ घोड़ा होता है कि वो मैंने ये कर देना। तो ये आदत होती है दरअसल। और इसमें क्या होता है कि मिनिमम उसकी एनर्जी लगती है। जैसे हमारी एनर्जी लगे ना, हमने यहाँ से उठ के कहीं जाना हो, कहीं दूर जाना हो तो हम कहते हैं गाड़ी ले ले, कोई कन्वेंस हो, कोई पैदल ना थक ना जाए। तो इसी तरह दिमाग को भी कोई नया सोचने के लिए, नया करने के लिए ना काफी एनर्जी चाहिए होती है। तो इसलिए वो नया करता और सोचता नहीं है, वो कहता है कि जो आदत बनी हुई है ना मैं वो कर लेता हूँ, मिनिमम एनर्जी लगेगी और काम हो जाएगा। इसीलिए हमें अच्छी आदतें अडॉप्ट करनी पड़ती हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि किताबों की एक अच्छी आदत पढ़ना, इसको कैसे अडॉप्ट करें। तो इसके लिए तजवीज़ ये है, जैसे मैंने किया कि पहले आप जाइए मार्केट में, बुक शॉप के ऊपर जाइए और आपको जो अच्छी किताब लगती है उसको देखिए, उसका अनुमान चेक कीजिए, उसके अंदर जो भी मज़ामीन है उनको देखिए और वो अपने लिए शॉर्ट लिस्ट कीजिए कि कौन सी किताबें आप पढ़ना चाहते हैं। जिस भी शोबे की आप किताबें पढ़ना चाहते हैं, जो भी आपका रुझान है, कोशिश कीजिए कि अच्छी किताबें पढ़ें। क्योंकि जो आपको जासूसी नावल या इस तरह की दिलचस्पी वाली किताबें हैं, ये आपको कोई बहुत ज़्यादा फायदा नहीं देंगी। आपको मजा आएगा लेकिन आपको ना वो कोई रिवार्डिंग नहीं होगी आपको। इसलिए जरूरी है कि जो भी आपका प्रोफेशन है, जो भी आपका बिजनेस है, इन्वेस्टमेंट के मतलब किताबें पढ़े, आप इससे मतलब किताबें पढ़े कि पैसा किस तरह जनरेट किया जाता है, या लोगों की बायोग्राफी पढ़े कि जिन्होंने बहुत बहुत बड़े बड़े कामयाबी हासिल की हैं। आप सोचिए कि किताबें ऐसी चीज है कि लोगों ने बहुत बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम दिए हैं और उन्होंने वो कारनामे कैसे सर अंजाम दिए हैं, उन्होंने पूरा जो है ना वो लिख छोड़ा है, कहीं ना कहीं किताब के अंदर मौजूद है कि उन्होंने कैसे किया, कैसे कैसे नामुसाइल हालात आए। मुगल्स ने किस तरह से, आप सोचिए अगर तारीख पढ़ना शुरू कर दे तो मुगल्स किस तरह से जो है वो पेनिट्रेट किए हिंदुस्तान के अंदर। जो तारीख इस्लाम है, इस्लाम ने किस तरह गलबा हासिल किया, कैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन असहाब को तैयार किया कि जो रॉ से लोग थे, उनको ऐसा तैयार किया कि वो दुनिया के आला हुक्मरान बने। तो ये सारी चीजें तारीख से हमें मिल सकती है। तो इससे हम अपने लिए बहुत ही गाइडलाइन और रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। तो किताबों की आदत बनाने के लिए जरूरी है कि हम सबसे पहले जाके मार्केट से किताबें खरीदें, किताबें इकट्ठी करें, किताबों को कई शेल्फ बनाएं, रैक्स बनाएं, उनके अंदर रखें, उनको हम पहले उनकी ये वाला चीज हम करें। और पहली अगर ये हो जाएगा तो हम एक स्टेप आगे बढ़ जाएंगे किताबें पढ़ने की तरफ। मैंने भी ऐसा किया, मैंने कई सालों से किताबें खरीदता रहा और फिर फाइनली मैंने उसको अपने पढ़ने की आदत को तेज किया और ज्यादा किताबें पढ़ना शुरू किया। नंबर 2 ये है कि किताबें पढ़ने के हवाले से जरूरी है कि हम अपना माइंड सेट चेंज करें। माजी में हम किताबें सिर्फ इसलिए पढ़ा करते थे जब कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज के अंदर के वो हमारे एग्जाम होते थे, उसमें में मार्किंग होती थी, तो हम ज्यादा उस पॉइंट ऑफ व्यू से किताबें पढ़ते थे। आज हमने जो किताबें पढ़नी है वो हमारी जो सक्सेस है उसके अंदर जो हायल रुकावटें हैं, जो हमारे अपने अंदर बहुत सारी रुकावटें होती हैं हर एक इंसान के। वो कहते हैं ना कि मैं खुद ही हूँ अपने पीछे पड़ा हुआ, मेरा शुमार भी अपने दुश्मनों में है। कि हमारे अंदर ही वो खामियां और मसाइल होते हैं कि जिनको हमने क्लियर करना, अपनी फिलॉसफी को दुरुस्त करना होता है, अपने आप को सही डायरेक्शन पे लेके आना होता है। और वो डायरेक्शन बदलती रहती है लेकिन हमें फोकस करना होता है। तो इसलिए अपने माइंडसेट को चेंज करना है हमें
اور وہ کتابیں پڑھنی ہیں کہ جو دراصل ہماری ضرورت ہے، جس سے ہم بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں، اور پھر اس میں ہمارے ذوق کی تسکین بھی ہوتی ہے، اور اس لیے ہم بڑا اس کو انجوائے کرتے ہیں کتابوں کو پڑھتے ہوئے۔ نمبر 3 ہے کہ اگر آپ نے کتابیں پڑھنے کا رجحان شروع کرنا ہے تو دلچسپ کتابوں سے شروع کریں، جس کے اندر آپ کو مزہ آئے۔ ممتاز مفتی کی کتابیں پڑھیں، ایسے لوگ رائٹرز کی کتابیں پڑھیں جنہوں نے بڑے خوبصورتی سے طنز و مزاح بھی لکھا ہوا ہے، آپ انجوائے کریں گے اس کو پڑھتے ہوئے۔ اور اس کے بعد آپ پھر پاورفل کتابوں کی طرف چلے جائیں، ان کتابوں کی طرف چلے جائیں جیسے تھنک اینڈ گرو رچ ہے، جیسے اور بہت ساری کتابیں ہیں کہ جو بڑی شورائے آفاق کتابیں ہیں جنہوں نے لوگوں کا مائنڈ سیٹ چینج کر دیا۔ تو یعنی اپنے آپ کو ادھر سے شروع کر کے ہم نے پھر بڑی اسٹریٹجیکل کتابوں کی طرف لے جانا ہے تاکہ اس سے ہم زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں۔ نمبر 4 کتابوں کے حوالے سے یہ کہ جب آپ کتاب پڑھ رہے ہو تو اس میں ضروری ہے کہ آپ ان ضروری نکات کو ہائی لائٹ کرتے جائیں، کہ جب کہ آپ وہ کتاب ختم کر لیں گے تو پھر آپ واپس مڑ کے آئیں گے اور پھر آپ دیکھیں گے کہ کیا کیا کانسیپٹس یا کیا کیا جو ہے نا نیٹی گریٹیز، کیا کیا باریکیاں میں نے اس کتاب میں پڑھی ہیں۔ تو پھر ان کو آپ کی ریویژن ہو جائے گی، دوبارہ آپ دوبارہ دیکھیں گے تو وہ کانسیپٹ آپ کے ذہن میں بہت پکے ہو جائیں گے، اور پھر آپ ان کو اپنے جو روٹین کے جو کام ہیں، یعنی اپنا بزنس ہے، اپنے انویسٹمنٹ کے کام ہیں، ان کے ساتھ جب آپ ریلیٹ کرنا شروع کریں گے تو آپ کو بہت ہی زبردست گائیڈ لائن اور رہنمائی مل جائے گی۔ نمبر 5 جو ایک امپورٹنٹ چیز ہے کتابیں پڑھنے کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ ہمیں ایک روٹین بنانی ہے کہ ہم نے پڑھنا کب ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ میں نے اپنے گاڑی میں کتاب رکھی ہوئی ہے، میرے بیڈ روم میں کتاب ہے، میں اگر ڈیورنگ دا ڈے کوئی کام ہوتا ہے تو میں کہیں جا رہا ہوتا ہوں، آس پاس تو میرے ہاتھ میں کتاب ہوتی ہے اور وہاں میں 2 صفحے 4 صفحے پڑھ لیتا ہوں۔ یعنی ایک روٹین ایسی بنانی ہے کہ یہ اگر آپ یہ سوچیں گے تو سارا دن مل جائے گا اور ہم بیٹھ کے پڑھتے رہیں گے، ایسا ممکن نہیں ہوتا، بہت سارے کام کرنے ہوتے ہیں۔ تو پھر وہ جو فارغ کے کام ہوتے ہیں نا، جیسے گاڑی میں اگر ٹریفک جام ہو جائے میں 2-3 صفحے پڑھ لیتا ہوں، اگر کسی نے آنا تھا یا کسی کے پاس پہنچنا تھا، وہ اویلیبل نہیں ہے اور تھوڑا سا ٹائم ہے، تو اس میں 10 صفحے پڑھے جا سکتے ہیں۔ یہ وہ بیکار کا کام ہوتا ہے جو ہمارے نہ صرف موڈ کو سوئنگ کرتا ہے بلکہ ہم نیگیٹو سوچنا شروع ہو جاتے ہیں، جبکہ ہمارا وقت ضائع رہا ہو، جبکہ آؤٹ پٹ نہ ہو رہی ہو۔ اس دوران اگر ہم اپنی روٹین ایسی بنا لیں کہ اس دوران اگر ہم 5-10 صفحے پڑھنا شروع کرتے تو ہم واپس کام کے لیے بڑے موٹیویٹ ہو جاتے ہیں اور کام پھر اچھے طریقے سے کرنا شروع کرتے ہیں۔ تو لہٰذا اس دوران بھی ہم کتابیں پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے اپنی روٹین سیٹ کرنی ہے کہ وہ کام روزانہ ہوں گے ان ٹائمنگز کے اندر، تو آپ دیکھیے گا کہ آپ بہت زیادہ بینیفٹ اٹھائیں گے اور کم وقت میں زیادہ اچھا پڑھ سکیں گے۔ نمبر 6 یہ ہے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ پڑھنا بہت مشکل ہے لیکن آڈیو سننا ان کے لیے آسان ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، آڈیو بھی سنی جا سکتی ہے، لیکن جو پڑھنے کا فرق زیادہ بہتر ہے۔ میرے لیے پڑھنا جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اور پھر جو جس دور میں ہم ہیں نا، آج کل کنڈل اور بہت ساری چیزیں آتی ہیں، لیکن آج ہم کتاب پڑھ سکتے ہیں، بڑی ارزاں کتاب ہے۔ یہ وہ دور ہے کہ جو ابھی ختم ہو رہا ہے، یعنی یہ وہ رائل دور والی سچویشن ہے کہ ہمارے پاس ایک اچھا سٹف لکھا ہوا ہمارے کمفرٹ میں موجود ہے، بیڈ سائڈ کے اوپر ہم نے کتاب رکھی ہوئی اور ہم وہ پڑھ رہے ہیں۔ تو یہ وہ دور ہے، میں اس کو بڑا انجوائے کرتا ہوں، یعنی اس کو بڑا انجوائے کرتا ہوں۔ پھر جو ٹیکنالوجی کے ساتھ ہے اس کے اندر آپ کی آنکھوں کا بھی ایشو ہو سکتا ہے، اور بھی چیزیں ہیں، کچھ لوگ نہیں اس میں یوز ہوتے، لیکن جو اگر آپ آڈیو سننا چاہتے ہیں، آڈیو بک جو ہوتی ہیں وہ سننا چاہتے ہیں تو وہ بھی اچھا ہے، کم از کم نہ پڑھنے سے بہتر ہے، لیکن پڑھنا بہرحال میں پریفر کرتا ہوں۔ 7واں اور آخری پوائنٹ یہ ہے کہ آپ جو بھی پڑھیں بڑا سوچ سمجھ کے پڑھیں۔ پہلے میں نے عرض کیا نا کہ دلچسپ کتابیں پڑھتے پڑھتے آپ اہم کتابوں کی طرف، پاورفل کتابوں کی طرف، اسٹریٹجک کتابوں کی طرف آ گئے ہیں۔ اب آپ کا جو پڑھنا ہے اس کے اندر اور نکھار آنا چاہیے، یعنی بڑا ہی ہمیں زبردست پڑھنا چاہیے، بڑا ہی سوچ سمجھ کے پڑھنا چاہیے، کیونکہ جو اتنا ہی ٹائم ہے نا ہمارے پاس پڑھنے کا، لیکن اس کے اندر سٹف کون سا پڑھ رہے ہیں یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ ہم پھر بہتر سٹف کی طرف چلے جاتے ہیں، یعنی بہتر کتابوں، بہتر رائٹر کی طرف چلے جاتے ہیں۔ پھر ہم جب ایک رائٹر کو پڑھ رہے ہوتے ہیں تو پھر ہم اس کی ادر کتابیں بھی پڑھتے ہیں، کیونکہ اس کے ساتھ نا ہماری ایک مینٹل ہم آہنگی سی بن جاتی ہے، اور ہم اس کے ساتھ زیادہ جو ہے وہ ایگری کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو اس کی فردر کتابیں پڑھنے کا بھی ہمیں بہت شوق ہوتا ہے۔ پڑھنا جو ہے وہ بے حد ضروری ہے، پڑھے بغیر جو ہے وہ بڑی ترقی ممکن نہیں ہے، وہ بڑی ریفارمز ممکن نہیں ہے۔ اور اگر آپ کی اولاد یعنی آپ کے بچے بھی اگر پڑھنے کی طرف چلے جائیں تو یہ یقین کیجئے کہ آپ کو مبارکباد ہے کہ آپ کے بچے بہت بڑی کامیابی زندگی میں حاصل کریں گے، کیونکہ جو بہت بڑا طبقہ ہے، بہت بڑا طبقہ غریب بھی اس وجہ سے ہے کہ وہ پڑھتا نہیں ہے، اور پڑھتا اس لیے نہیں ہے کہ وہ غریب ہے۔ آپ سوچ لو کہ یہ دونوں کا ان کا آپس میں ایک کمبینیشن ہے،
کیونکہ جب ہمیں اچھا کنٹینٹ ہم انہیل کرتے ہیں نا وہی ہم پرفارم کرتے ہیں, جو ہی ان پٹ ہوتی ہے وہی آؤٹ کم ہوتی ہے. تو اگر ہم ان پٹ کو اچھا کر دیں بجائے کہ ہم الٹا سیدھا ٹی وی دیکھیں, غیر ضروری فلمیں دیکھیں, گانے سنیں, کارٹون, گیمز, پتہ نہیں کیا کچھ ہے, اگر ہم پڑھنے کی طرف آ جائیں اس کا مطلب ہے کہ ہم ایک سیریس طالب علم ہیں, اور زندگی میں جو لوگ سیکھنے والے ہوتے ہیں وہ پھر ایلان مسک بن جاتے ہیں, وہ پھر جیف بیزوس بن جاتے ہیں, وہ پھر بل گیٹس بن جاتے ہیں, وہ پھر وارن بفیٹ بن جاتے ہیں. یہ بہت سارے یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے دنیا کو کتابیں پڑھ پڑھ کے تسخیر کیا ہے, اور ان کا آج دنیا میں بڑا نام ہے. بہت بہت شکریہ.